بسم الله الرحمن الرحيم زمانے کے مادے مقابل بنو گے زمانے کے مادے مقابل بنو گے پڑھو گے لکھو گے تو قابل بنو گے زمانے کے مادے کتابوں میں تم دوستی کر کے دیکھو مکمل ہر اپنی کمی کر کے دیکھو کتابوں سے تم دوستی کر کے دیکھو مکمل ہر اپنی کمی کر کے دیکھو کمی کر کے دیکھو خوشی کے ترقی خوشی کے ترقی کے حاصل بنو گے پڑھو گے لکھو گے تو قابل بنو گے پڑھو گے لکھو گے تو قابل بنو گے زمانے کے مادے مقابل بنو گے.